Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa. Amma ba'du fa'audhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafkhihi wa nafsih. قَالَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز سامعین و حضرات لائق صد احترام طلباء و طالبات آج الحمدللہ نماز تراویح میں ہم نے قرآن مجید کے دسواں سپارہ کی تلاوت سماعت کی ہے اور یہ دسواں سپارہ قرآن مجید کی دو بڑی اہم سورتوں پر مشتمل ہے جس میں سے سورہ الانفال کی بقیہ آیات اس میں 41 سے لے کر 75 تک ہے اور اسی طرح سورہ التوبہ کی پہلی 80 آیات اس میں شامل ہیں تو گویا دو بڑی اہم سورتیں سورہ الانفال اور سورہ التوبہ اس سپارہ کا اہم موضوع ہیں تو سب سے پہلی اور اہم بات جو میں یہاں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ حضرات نے اس سورہ مبارکہ کے شروع میں مال غنیمت کے بارے میں پڑھا تھا تو آج کی جو آیات ہیں اس کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے یسألونک عن الانفال کا تفصیلی جواب دیا ہے کہ جو مال غنیمت ہے وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّا لِلَّهِ خُمُوسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ کہ جو 20% حصہ ہے وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے مراد یہ ہے کہ یہ 20% جو ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے اور بقیہ جو 80% حصہ ہے یہ مجاہدین کے لیے ہے اس سے پہلے یہ جو مال غنیمت تھا دنیا کا جو جنگی قانون تھا اس میں یہ مال غنیمت اس کو آگ لگا دی جاتی تھی اور ضائع کر دیا جاتا تھا تو اسلام نے باقاعدہ طور پر اس پر قانون سازی کی ہے اور اس کے احکامات نازل فرمائے ہیں جس طرح کہ ہمارے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت ساری خصوصیات ہیں جو آپ کو دیگر انبیاء و رسل پر ممتاز کرتی ہیں ان پر ایک درجہ آپ کو حاصل ہوتا ہے ان میں سے ایک اہم یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وَأُحِلَّتْ لِيَ الْغَنَائِمِ اللہ تعالیٰ نے میری امت کے لیے مال غنیمت کو حلال کر دیا ہے اور اسی طرح ایک اہم جو خصوصیت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ساری زمین کو میرے لیے پاکیزگی والی جگہ بنا دیا ہے اور اس کو مسجد بنا دیا ہے تو یہ دو بڑی خصوصیات ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر خاص کرم کیا ہے اور ان وجوہات کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے دیگر انبیاء پر مجھے فضیلت دی ہے تو عرض میں یہ کرنا چاہتا ہوں جو سمجھنے کی بات ہے وہ یہ ہے
کہ اسلام وہ مذہب اور دین ہے جس نے سب سے پہلے دنیا کو جو قانون جو ہے وہ دیا ہے. اس سے پہلے انسانیت جو ہے وہ ایک جنگل کی زندگی بسر کر رہی تھی, تو اسلام نے ایک ضابطہ حیات دیا ہے, ایک کوڈ آف کنڈکٹ دیا ہے, ایک زندگی گزارنے کا لائحہ عمل دیا ہے, اور چیزوں کو باضابطہ قانون سازی کے ذریعے قابل عمل بنایا ہے, اور انسانوں کا ایک مہذب معاشرہ تشکیل دیا ہے. رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بہترین مہذب معاشرہ تشکیل دیا ہے جو اپنی اقدار اور روایات کے اعتبار سے فخر کرنے کے قابل ہے. تو دیکھیے, یہاں پر بھی جو مال غنیمت ہے, اس کے جو اصول ہیں, جو قواعد اور ضوابط ہیں, یہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں. اور اسی طرح اس سورہ مبارکہ میں ایک اہم آیت ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں, وَإِن جَانَهُ لِلسَّلْمِ فَجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, کہ یہ جو صلح کے جو طریقہ کار ہے, جو معاہدات ہیں, اس کو بھی باضابطہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا اور ایک اصول اور قاعدہ بیان کر دیا ہے کہ جو مسلم امہ ہے, جو مسلمان ہیں, وہ خونخوار بھیڑیے نہیں ہیں کہ جس مرضی جانور کے اوپر وہ پڑ جائیں اور اس کی چیر پھاڑ کر دیں, یا جس کسی قوم کے اوپر داخل ہو جائیں یا اس پر حملہ آور ہو جائیں, ایسا نہیں ہے. بلکہ اسلام جو ہے وہ ایک مہذب دین ہے, جس طرح میں نے عرض کیا, اور ہر معاملے کے اندر باقاعدہ قواعد اور ضوابط فراہم کرتا ہے. تو یہاں پر بھی ایک اہم قاعدہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا کہ وَإِن جَانَهُ لِلسَّلْمِ, کہ اگر وہ یعنی مشرکین یا کفار صلح کے لیے مائل ہو جائیں اور وہ صلح کی طرف راغب ہو جائیں اور تمہیں آفر کریں کہ ہم آپ سے صلح کرنا چاہتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لِلسَّلْمِ, وَإِن جَانَهُ لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا, تو تم بھی صلح کے لیے تیار ہو جاؤ, اور وتوکل علی اللہ, اور اللہ پر بھروسہ رکھو, کیونکہ اللہ کی ذات سب سے بڑی ذات ہے. تو تم نے جب بھی کوئی کام کرنا, یہ خاص ہدایت عطا فرمائی گئی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, کہ جب آپ کوئی مشاورت کریں, مشاورت کرنے کے بعد جب آپ کوئی فیصلہ سنا دیں, پھر اس پر اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا کریں. جب انسان جو ہے وہ مشاورت کے ذریعے کوئی چیز طے کرتا ہے, ایک اخلاص اور خلوص کے ساتھ کوئی چیز طے کرتا ہے, تو اس کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد شامل ہو جاتی ہے. تو یہ بہت اہم ایک قانون یہاں دیا. دیکھیے, دنیا میں اس سے پہلے کوئی باضابطہ اور مرتب قانون نہیں تھا, اور اصلاً اگر میں یہاں یہ بات کہوں بطور ایک طالب علم ہونے کے ناطے, کہ یہ جو سورہ الانفال ہے, اس کے جو احکامات ہیں, یہ بین الاقوامی اسلامی قانون کے احکامات ہیں, اور بین الاقوامی اسلامی قانون کی بنیادیں فراہم کر رہے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ یہ جو صلح کا قانون جو ہے, یہ جنگ کے جو احکامات ہیں, اس کے جو قواعد اور ضوابط ہیں, میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ مسلم مفکرین نے بیان کی ہیں. سب سے پہلے قرآن مجید, اس کے مفسرین نے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ قوانین بیان کیے ہیں. اور اگر ہم جو کتب احادیث ہیں, ہم تھوڑا سا اس دور میں بھی اس کا مطالعہ کر کے دیکھیں, تو باضابطہ ہمارے محدثین نے یہ قوانین مرتب کیے ہیں, اور کتاب المغازی امام بخاری کی ہے, کتاب الجہاد امام بخاری کی ہے, اس طرح عبداللہ ابن مبارک کی کتاب الجہاد ہے, تو اس کے اندر یقیناً یہ قوانین ملتے ہیں. اور سب سے یہ اپنے نوجوان طالب علموں کے لیے یہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں, تاکہ ہم اس بات پر فخر کر سکیں, سب سے پہلے باضابطہ طور پر 120 ہجری میں امام زید بن علی نے باقاعدہ طور پر اس پر ایک کتاب تالیف کی تھی, اور پھر اس کتاب کو باقاعدہ طور پر تدوین کیا گیا, مدون کیا گیا, اس کو پھر دنیا کے کونے کونے میں پھیلایا گیا. اور اسی طرح اس کے بعد امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ 150 ہجری میں ان کی کتاب اسیر ہے, اس طرح ان کے شاگرد 189 ہجری میں جو ہیں امام محمد بن حسن الشیبانی جو ہیں, ان کا کام ہے کتاب اسیر الکبیر ہے, کتاب اسیر الصغیر ہے, جو دنیا کے بین الاقوامی قانون پر ہے, کہ جس کے اندر جو ہے
وہ صلح کے احکامات ہیں اور اسی طرح جنگ کے قوانین ہیں، اسی طرح سفارتکاری کا نظام اس کے اندر ہمیں ملتا ہے، اور اسی طرح اقلیتوں کے جو حقوق اور فرائض ہیں، اہل ذمہ کے جو حقوق اور فرائض ہیں وہ اس کے اندر ملتے ہیں، ایک ملک کا دوسرے ملک کے ساتھ رابطہ، ایک شہر کا دوسرے شہر کے ساتھ رابطہ، اور معاہدات جو ہیں ان کے باقاعدہ طور پر قوانین اس کے اندر ملتے ہیں۔ اور سب سے بڑا کام اس موضوع پر امام محمد بن ادریس الشافی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے کتاب الام کی صورت میں۔ تو دیکھیے یہ ابتدائی صدیوں میں یہ کام ہوا ہے، اور مسلم مفکرین نے یہ دنیا کو قوانین فراہم کیے ہیں۔ اگر آپ تھوڑا اور آگے بڑھیں تو باقاعدہ طور پر شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر کام کیا ہے، صارم المسلول علی شاتم الرسول باقاعدہ طور پر اس فن پر کتاب ہے، اور اسی طرح ان کا جو مجموع فتاوی ہے اس کے اندر یہ احکامات ہیں جو بین الاقوامی قانون پر ہیں۔ اور اہم کام ان کے عظیم شاگرد امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے، احکام و اہل ذمہ کے عنوان سے ان کی کتاب ہے، ترک الحکمیہ کے نام سے ان کی کتاب ہے، جس کے اندر انہوں نے دنیا کا یہ جو پبلک انٹرنیشنل لا ہے اور جو پرائیویٹ انٹرنیشنل لا ہے، یہ قوانین کی جو بڑی بڑی اقسام ہیں ان پر ہمارے مفکرین نے، ہمارے ان اسلاف نے لکھا ہے اور انسانیت کو ایک رہنمائی فراہم کی ہے۔ دیکھیں یہ جو کہا جاتا ہے کہ یہ جو آج کی متمدن دنیا، یہ اہل مغرب کہتے ہیں جی یہ ہیوگو گروشس جو ہے وہ اس فن کا بانی ہے انٹرنیشنل لا کا۔ تو ہیوگو گروشس جو ہے اس کی جو کتاب ہے لا آف وار اینڈ پیس، یہ دی لا آف وار اینڈ پیس جو ہے یہ کتاب 1645 عیسوی میں منظر عام پر آئی ہے، اور 1645 عیسوی میں لکھی گئی ہے، یہ 17ویں صدی عیسوی کا شخص ہے۔ تو کس طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ 17ویں صدی عیسوی کا جو ایک شخص ہے وہ اس کے جو مندرجات ہیں اگر ہم اس کو چیک کریں تو اس کے اندر بھی یہ چیزیں ہیں، اور ان بنیادی مضامین پر اور ان بنیادی موضوعات پر تو ہمارے مفکرین نے پہلی صدیوں میں لکھا ہے۔ تو یہ بات قابل غور ہے اور اس پر ہمیں فخر بھی کرنا چاہیے کہ جو فادر آف لا ہے وہ ہمارے مفکرین ہیں جن کے میں نے نام آپ کو گنوائے ہیں۔ اور اس صدی میں ہمارے برصغیر کے ایک بہت ہی اہم آدمی ہوا ہے جس کی کتاب ہے دی مسلم کنڈکٹ آف اسٹیٹ، جناب ڈاکٹر محمد حمید اللہ صاحب جو حیدرآباد دکن کے رہنے والے تھے، ان کا جو پی ایچ ڈی کا اور ڈی لٹ کا جو تھیسز ہے وہ اسی موضوع پر ہے کہ دنیا کے اندر ایک قانون کیسے ہو سکتا ہے، اس پر انہوں نے انسانیت کی رہنمائی کی ہے۔ تو عرض میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو سورہ آل انفال ہے اس میں سے جو احکامات اخذ ہوتے ہیں اس پر ہمارے مفکرین نے لکھا ہے، اور اسی سورہ میں ایک اہم آیت ہے اس پر میں آپ کے ساتھ چند گزارشات کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ مسلم امہ کو کیسے تیار کر رہے ہیں، کیسے موٹیویشن دی جا رہی ہے، کیسے ان کو تیار کیا جا رہا ہے۔ فرمایا وَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْحِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ، کہ تمہیں تیاری کرنی چاہیے، وَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، جتنی تمہارے اندر استطاعت ہے، طاقت ہے، اس قدر تمہیں تیاری کرنی چاہیے دشمن کے مقابلہ کے لیے، دوسری تہذیبوں کو، دوسرے افکار کو سر کرنے کے لیے، ان پر غلبہ حاصل کرنے کے لیے تمہیں تیاری کرنا چاہیے، ہر طرح سے تیاری، خواہ وہ اپنی علمی تیاری ہو، خواہ وہ اجتہادی تیاری ہو، خواہ وہ جہادی تیاری ہو، خواہ وہ اسلحہ سازی کی تیاری ہو، ہر طرح تمہیں تیار رہنا چاہیے۔ اگر تم یہ تیاری کرو گے اس کے ساتھ تمہارا دشمن بھی تم سے خوف کھائے گا اور اللہ کا دشمن بھی تم سے خوف کھائے گا۔ تو یہ بنیادی احکامات دیے۔ دیکھیں اس آیت مبارکہ کی وَمِن رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْحِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ، وَمِن رِبَاطِ الْخَيْلِ جو ہے یہ پلے ہوئے گھوڑوں کو تیار کرنا، اس کی جو تشریح اور توضیح ہے یہ زمانے کے اعتبار سے ہوگی، حالات کے مطابق ہوگی، جیسے حالات ہوں گے، جیسے ویپنز آف وار ہوں گے، اسی کے مطابق جو ہے وہ ہمیں تیاری کرنا ہوگی، اور اپنے آپ کو من حیث القوم مسلم امہ ہونے کے اعتبار سے اپنے آپ کو اپ ڈیٹ رکھنا ہوگا۔ دیکھیں میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ یہ جو اسرائیل کا ملک ہے اس کی ایک خاتون وزیراعظم گزری ہے جس کا نام تھا گولڈا مائر۔ تو گولڈا مائر خاتون ان کی وزیراعظم تھی، اور آپ اس کا ویژن چیک کریں ذرا، اس نے اجلاس بلایا ہے اپنی کیبنٹ کا، کابینہ کا، اور ان کو وہ خاتون ہونے کے ناطے
وہ چائے ان کو خود سرو کیا کرتی تھی، اگر لنچ کا ٹائم ہوتا تو لنچ انہیں خود سرو کیا کرتی تھی، تو اس کے ساتھ ساتھ مشاورت بھی چلتی تھی۔ تو مشاورت اس بات پر ہو رہی تھی کہ ہمیں جدید اسلحہ بنانا چاہیے یا نہیں بنانا چاہیے، اس بات پر مشاورت تھی، اور ان کی کابینہ کا، پارلیمنٹ کا اجلاس جاری تھا۔ جو رائے، زیادہ اکثریت کی رائے بنی وہ یہ تھی کہ ہمیں اسلحہ نہیں بنانا چاہیے، کیونکہ ہماری اس وقت اکنامکس کی جو پوزیشن ہے، ہم اکنامیکلی طور پر اس وقت کمزور ہیں، اس لیے یہ ہمیں اسلحہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو گولڈا مائر نے اپنے ہاؤس کی مخالفت کی اور اس کو ان کو اس طرح گائیڈ کیا کہ دیکھیں، میں نے ایک ایسی شخص کی سیرت کو پڑھا ہے، میں نے بایوگرافی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھا ہے، دیکھیں جو دنیا کے بڑے بڑے حکمران ہیں، جنہوں نے حکمرانیاں کی ہیں اور دنیا کو فتح کرنے کے لیے جد و جہد کی ہے، کوششیں کی ہیں، تو ان لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھا تھا، آپ کے کارناموں کو پڑھا تھا۔ تو وہ کہتی، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس دن جو اپنے گھر میں دیا جلایا تھا، وہ اپنے ہمسایوں سے ادھار تیل لے کر جلایا تھا۔ ادھار کا تیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیا میں جل رہا ہے، جس سے روشنی آ رہی ہے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو حجرہ مبارک تھا، اس کے اندر 9 تلواریں لٹک رہی تھیں۔ وہ پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دیکھیے کس قدر معاشی کمزوری تھی، لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنگی تیاری کیا کرتے، اور جنگی ساز و سامان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پاس بھی رکھا کرتے تھے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے۔ تو اغیار نے آپ کی سیرت کو پڑھ کر جو ہے وہ اپنی پالیسیاں بنائی ہیں، ان کے تھنک ٹینکس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا مطالعہ کیا ہے، لیکن آج بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے حکمران جو ہیں، ہمارا جو حکام کا طبقہ ہے، ہمارے جو پالیسی میکرز ہیں، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پالیسیوں کو پڑھتے نہیں ہیں۔ نہ آپ کی معاشی پالیسیوں کو پڑھا جاتا ہے، نہ آپ کی تعلیمی پالیسیوں کو پڑھا جاتا ہے، نہ آپ کی سفارتکاری کو پڑھا جاتا ہے، نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پلاننگ اور منصوبہ بندی، اس کو پڑھا جاتا ہے۔ تو آج ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو عام کریں، اس کا پرچار کریں، اور اس کی بنیاد پر اپنی جو ہیں وہ پالیسیاں مرتب کریں۔ تو یہاں سے یہ مسئلہ بھی حل ہوا ہے کہ دیکھیں، جس طرح کی دنیا کا چیلنج، دنیا کے جتنے چیلنجز ہیں اور جس طرح کا چیلنج ہوگا، اسی قدر ہمیں محنت کرنا ہوگی۔ اگر دیکھیں آج بیولوجیکل وار ہو رہی ہے، حیاتیاتی وار ہو رہی ہے، تو ہمیں اپنے آپ کو بیولوجیکل وار کے لیے بھی تیار کرنا ہوگا، اپنی قوم کو تیار کرنا ہوگا، اپنی قوم کو امیونٹائز کرنا ہوگا۔ اور اسی طرح اگر کوئی ٹیکنالوجیکل وار ہے، تو ہمیں ٹیکنالوجیکل وار کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہوگا، اور ہمیں اگر کوئی ایجوکیشنل وار ہے، تو ہمیں اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہوگا اور اس پر پالیسیاں بنانا ہوگی۔ اور یہ بہترین کام جو ہے اس کے لیے نوجوان طبقہ جو ہے، اسٹوڈنٹس کا جو طبقہ ہے، وہ اس دور کے اندر ایک اپنا بہترین کردار ادا کر سکتا ہے اس مشن کو آگے بڑھانے کے لیے۔ اور قرآن مجید کا یہ جو پیغام ہے، اس پیغام کو عملی صورت دینے کے لیے جو ہمارے تھنک ٹینکس جو ہیں، ہمارے جو ادارے ہیں، وہ کام کر سکتے ہیں اگر وہ اخلاص نیت سے کریں تو۔ اچھا، اس کے بعد اگر دیکھیں تو اس سورہ مبارکہ میں جو بین الاقوامی قوانین ہیں وہ بیان کر دیے، اور ہمارے فقہا نے ایک بہت اہم کلیہ دیا اس آیت مبارکہ کے مطابق، کہ جو ہمارے دیگر اقوام کے ساتھ، دیگر ریاستوں کے ساتھ جو تعلقات ہوں گے، دیکھیں دنیا اس وقت دو گروہوں کے اندر تقسیم ہے، ایک دارالحرب ہے اور ایک دارالسلام ہے، اور دنیا کی جو اس وقت 7 عرب کی جو آبادی ہے، اس میں سے جو 1.5 عرب کی جو آبادی ہے، وہ دارالسلام کے ساتھ اس کا تعلق ہے، اور 60 بڑی ریاستیں اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اور بقیہ 150 کے قریب ریاستیں جو ہیں ان کا تعلق بقیہ آبادی کے ساتھ ہے۔ تو دنیا اس وقت دو بڑے گروہوں کے اندر اس وقت تقسیم ہے۔ تو دارالسلام کے لیے جو کتاب العم کے اندر امام شافی رحمۃ اللہ علیہ نے کلیہ دیا ہے، اس آیت مبارکہ کے مطابق وہ یہ ہے، الامر
بیننا و بین الکفار مبنی علی المجازات، کہ جیسا رویہ وہ ہمارے ساتھ رکھیں گے ویسا ہی رویہ ہم ان کے ساتھ رکھیں گے، اسی کو کہتے ہیں وَإِن جَانَهُ لِلسَّلْمِ فَجْنَحْلَهَا۔ تو عزیز اسٹوڈنٹس اور سامعین محترم، اس کے بعد سورہ التوبہ ہے، اور سورہ التوبہ کی جو اس کے اندر اہم لیسن ہے سورہ التوبہ میں، وہ ایک تو بات یہ ہے کہ یہ سورہ التوبہ فتح مکہ کے بعد نازل ہوئی ہے، اس وقت جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روم کی طرف چڑھائی کر رہے تھے، روم ایک کرسچنز بڑی سپر پاور تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی جانب جو ہے وہ لشکر کشی کر رہے ہیں، تو جو کفار کے ساتھ معاہدات کیے تھے آپ نے امن کے، ان معاہدات کو انہوں نے توڑا، تو جب انہوں نے ان معاہدات کو توڑا تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ وحی نازل کی اور یہ تعلیم دی، براءت من اللہ و رسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین، کہ یہ جو مشرکین کے ساتھ تمہارے اس سے پہلے عہد و پیمان ہو چکے ہیں وہ اپنے عہد و پیمان پر پورا نہیں اتر رہے تھے، تم بھی ان کے ساتھ برات کا اعلان کر دو کہ آج کے بعد ہمارا تمہارے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں ہے، بلکہ آپ اب بیت اللہ کو خالی کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تو اس کے بعد یہ احکامات ہیں، تو آپ دیکھیں تو یہ بھی بین الاقوامی طرز کے جو احکامات ہیں، ہمیں ان حالات کے اندر کیا کرنا چاہیے۔ اس کے بعد اس جو ہم نے آیات پڑھی ہیں اس کے اندر ایک اہم آیت ہے جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں، اور خصوصاً رمضان المبارک کا یہ مہینہ صدقات کا اور خیرات کا اور زکوٰۃ کا مہینہ ہے، اس کے اندر لوگ زکوٰۃ دیتے ہیں، صدقہ اور خیرات زیادہ کرتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر نیکیوں کی جو تعداد ہے وہ بڑھ جاتی ہے خصوصاً رمضان المبارک کے مہینہ میں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر جو سورہ توبہ کی آیت نمبر 60 ہے، یہ پڑھنے کے قابل ہے، لائق ہے کہ ہم اس کو پڑھیں اور اس کو سیکھیں۔ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کے جو مصارف ہیں، صدقات کے جو مصارف ہیں، ان کو بیان کر دیا ہے، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضۃ من اللہ واللہ علیم حکیم۔ تو یہ صدقات کے اور زکوٰۃ کے مصارف بیان فرمائے ہیں، جس میں فقراء ہیں، مساکین ہیں، اور جو عاملین ہیں زکوٰۃ کو اکٹھا کرنے والے ہیں، مؤلفۃ القلوب ہیں، اور اسی طرح وفی الرقاب ہیں، قیدیوں کو چھڑانا ہے اور مقروض کا قرض ادا کرنا ہے، اور جو لوگ اللہ کے راستے میں ہیں، مدارس ہیں، مجاہدین فی سبیل اللہ ہیں، اسی طرح مسافر ہیں۔ تو یہ 8 بڑے مصارف جو ہیں وہ یہاں بیان کیے گئے ہیں۔ تو شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے حجت اللہ البالغہ میں ان 8 مصارف کے علاوہ فرمایا، یہ تو کلمہ حصر کے ساتھ ہے، لازمی نہیں ہے کہ یہی 8 مصارف ہیں، تو انہوں نے یہ بتایا ہے کہ اس کے علاوہ بھی مصارف ہو سکتے ہیں، آپ حالات کے مطابق اس کے اندر کمی بیشی بھی کر سکتے ہیں۔ تو کتاب الزکوٰۃ صحیح بخاری میں حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور کئی ایک مقامات قرآن مجید میں یہ زکوٰۃ کی فرضیت کا حکم جو ہے وہ موجود ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاذ ابن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کا گورنر بنا کر بھیجا تھا، تو کئی ایک احکامات انہیں دیے تھے، اس میں سے ایک حکم یہی تھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے، تو خذو من اغنیائہم فتردو فی فقرائہم، آپ نے اپنے ریاست کے یا جہاں تمہیں گورنر بنایا جا رہا ہے وہاں کے امیر لوگوں سے آپ نے زکوٰۃ دینی ہے، اور اس کو فقراء پر، معاشرے کے فقراء پر آپ نے خرچ کر دینا ہے۔ تو یہ زکوٰۃ جو ہے یہ امیر لوگوں سے لی جاتی ہے جو صاحب استطاعت ہوتے ہیں، اور اس کو ان مصارف کے اوپر خرچ کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ بھی ایک ملکی سطح پر باقاعدہ ایک وزارت ہونی چاہیے، ایک عہدہ ہونا چاہیے، اس کے متحد پھر اس کی ایمانداری کے ساتھ اس کی تقسیم ہونی چاہیے۔ تو یہ کسی حد تک میں یہ سمجھتا ہوں اگر نظام زکوٰۃ کو کھڑا کر دیا جائے، مضبوط کر دیا جائے، تو ملک میں سے غربت کا خاتمہ ممکن ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی اقدامات فرمائے۔ تو اللہ کے حضور دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ کی ذات ہماری نگہبان اور حفاظت فرمائے، اور جتنے بھی سامعین اور سامعات، طلباء و طالبات آج کا یہ پروگرام سن رہے ہیں، بڑی خلوص دل کے ساتھ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے، سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔